जैकबाबाद में डकैती मुजाहमत पर नौजवान की हलाकत के खिलाफ गुस्सा का लाश सड़क पर रख कर एहतजाज। पुलिस के खिलाफ शदीद नारेबाजी। धरने के बायस मेन रोड दोनों अतराफ से ब्लॉक होने से गाड़ियों की लंबी लाइनें लग गई। ट्रैफिक जाम होने से मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना। मुजाहिरीन का कहना था कि 19 को मुल्ज़मान ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया, लेकिन अभी तक कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई गई। सादकाबाद में पुलिस की जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। पुलिस ने डकैत गैंग के 3 अरकान समेत 19 मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुल्ज़मान से मोटरसाइकिल समेत 27,70,000 रुपए का माल मसरूका बरामद। वारदात में इस्तेमाल होने वाला नजायज असलाह भी बरामद। पुलिस का कहना था कि गिरफ्तार मुल्ज़मान डकैती, चोरी और फ्रॉड में मुलव्विस थे। शुजाबाद में डाकुओं की खाद की दुकान में दिन दिहाड़े वारदात। मुजाहमत पर दुकानदार को कत्ल कर जख्मी कर दिया। अंजुमन ताजरान का एहतजाज, शटर डाउन हड़ताल कर दी। ताजरों का कहना था कि उनके जानो माल अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो गए। पुलिस की कारकर्दगी सिफर है, जिसके बायस डाकू सरेआम वारदातें करते फिर रहे हैं। उन्होंने वज़ीर आला और IG पंजाब से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। बहावल नगर में स्मोक की रोकथाम के लिए कार्रवाइयां जारी। जिग जैग टेक्नोलॉजी के बगैर चलने वाले भट्टों के खिलाफ ऑपरेशन। खिलाफ वर्जी करने वाले 3 भट्टा खिच को 1.5 लाख रुपए जुर्माना और 2 के खिलाफ मुकदमा दर्ज। आलूदगी का बायस बनने वाली 8 फैक्ट्रियों का भी मुआयना। 2 को मौके पर 50,000 रुपए जुर्माना किया गया। असिस्टेंट कमिश्नर श्योरकोट गुलाम सरवर की खाद माफिया के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। स्मगल की जाने वाली यूरिया खाद के 850 थैले कब्जे में ले लिए। असिस्टेंट कमिश्नर का कहना है कि रेवेन्यू स्टाफ की निगरानी में पकड़ी गई खाद कल सरकारी रेट पर फरोख्त करवाई जाएगी। खाद स्मगलिंग में मुलव्वस अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी अमल में लाई जाएगी। और भोंग में दरख्तों की बेदरेख कटाई का सिलसिला जारी। नहर किनारे लगे कीमती दरख्त गायब होने लगे। इंतजामिया खामोश तमाशाई का किरदार अदा करने लगी। अहले इलाका का कहना है कि महकमा इनहार और जंगलात के अमले की मुबैना मिली भगत से दरख्त काट कर खजाने को करोड़ों रुपए का टीका लगाया जा रहा है। उन्होंने आला अफसरान से मुतालबा किया है कि नोटिस लेकर मुलव्वस अफराद के खिलाफ कार्रवाई की जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कोहिनूर न्यूज़ और मैं हूं ज़की इरशाद। एडन साहब ने जानी बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं, जैकबाबाद में डकैती मुजाहमत पर नौजवान की हलाकत के खिलाफ गुस्सा का लाश सड़क पर रखकर एहतजाज। पुलिस के खिलाफ शदीद नारेबाजी। धरने के बायस मेन रोड दोनों अतराफ से ब्लॉक होने से गाड़ियों की लंबी लाइनें लग गई। ट्रैफिक जाम होने से मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना रहा। मुजाहिरीन का कहना था कि 19 को मुल्ज़मान ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया, लेकिन अभी तक कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई गई। मुजाहिरीन ने मुल्ज़मान की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा किया है। सादकाबाद में पुलिस की जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाइयां जारी। पुलिस ने क्रिमिनल गैंग के 3 अरकान समेत 19 मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुल्ज़मान से मोटरसाइकिल समेत 27,70,000 रुपए का माल मसरूका बरामद। मुल्ज़मान से दौरान वारदात में इस्तेमाल होने वाला नजायज असलाह भी बरामद कर लिया गया। पुलिस का कहना था कि गिरफ्तार मुल्ज़मान डकैती, चोरी और फ्रॉड में मुलव्विस थे। पुलिस ने मुल्ज़मान से बरामद होने वाला माल मसरूका असल मालकान के हवाले कर दिया। और अब आपको बताएं कि शुजाबाद में चोरी, डकैती और आसनी की वारदातों का सिलसिला बदस्तूर जारी। जलालपुर बाईपास के करीब डाकुओं की खाद की दुकान में दिन दिहाड़े वारदात। मुजाहमत करने पर दुकानदार को फायरिंग करके जख्मी कर दिया, जिसे तशवीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। वाक़ये के खिलाफ अंजुमन ताजरा ने एहतजाजन शटर डाउन हड़ताल कर दी। ताजरों का कहना है कि उनके जानो माल अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो गए। पुलिस की कारकर्दगी सिफर है, जिसके बायस डाकू सरेआम वारदातें करते फिर रहे हैं। उन्होंने वज़ीर आला और IG पंजाब से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है।
تھانہ سٹی تاندلہ والا پولیس نے 4 رکنی ڈکیت گینگ گرفتار کر لیا۔ گینگ میں مدثر اقبال اجاز عرف مکھن، محمد یاسین اور فیصل شامل ہیں۔ ایس ایچ او کاشم مان کا کہنا ہے کہ گرفتار ڈکیت گینگ سے 11 موٹر سائیکلیں اور نقدی برآمد کی گئی ہے۔ ملزمان سے جدید اسلحہ بھی برآمد کر لیا گیا ہے۔ ڈکیت گینگ ریکارڈ یافتہ اور درجنوں ڈکیتی کی وارداتوں میں مطلوب تھے۔ ملزمان نے سرکل کے تمام تھانوں میں وارداتوں کا انکشاف کیا ہے۔ ملزم سے تفتیش جاری ہے، مزید حقائق سامنے آئیں گے۔ قصور تھانہ بی ڈویژن پولیس کی کارروائی، موٹر سائیکل چور گینگ کے 3 کارندے گرفتار۔ ملزمان کے قبضے سے 5 موٹر سائیکل، ہزاروں روپے کی نقدی اور اسلحہ بھی برآمد۔ ملزمان دکانوں، گھروں، مساجد اور شادی ہال کے باہر کھڑی موٹر سائیکل چوری کرتے تھے۔ ایس ایچ او ڈاکٹر ذوالفقار پر مشتمل پولیس ٹیم نے اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے گینگ کو گرفتار کیا۔ ملزمان نے بی ڈویژن کے علاقے میں موٹر سائیکل چوری کی 8 وارداتوں کا انکشاف کیا۔ ڈی پی او سید عمران کرامت بخاری نے اچھی کارکردگی پر تھانہ بی ڈویژن پولیس کو شاباش دی۔ تھانہ سٹی حافظ آباد کی بڑی کارروائی، موٹر سائیکل چور گینگ گرفتار۔ ملزمان کے قبضے سے برآمد ہونے والے متعدد موٹر سائیکل مالکان کے حوالے کر دیا گئے۔ ڈی پی او نے کارکردگی کو سراہا۔ پولیس کے مطابق 2 رکنی عمران چیمہ موٹر سائیکل چوری گینگ گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 20 لاکھ سے زائد مالیت کی چوری شدہ 13 موٹر سائیکلیں برآمد کر لی گئی۔ ملزمان عرصہ دراز سے سٹی ایریا میں موٹر سائیکلیں چوری کر رہے تھے۔ رائے کے نواحی علاقہ میں قتل کی لرزہ خیز واردات۔ رائے پولیس اطلاع ملتے ہی جائے وقوع پر موجود رائے فرانسک ٹیمیں موقع سے شواہد اکٹھے کرنے میں مصروف۔ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے لاہور ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ اب آپ کو بتائیں کہ بہاول نگر میں سموگ کی روک تھام کے لیے کارروائیاں جاری۔ زگ زیگ ٹیکنالوجی کے بغیر چلنے والے بھٹوں کے خلاف آپریشن، خلاف ورزی کرنے والے 3 بھٹا کشت کو 1.5 لاکھ روپے جرمانہ اور 2 کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ دوسری طرف سے آلودگی کا باعث بننے والی 8 فیکٹریوں کا معائنہ کیا گیا اور 2 کو موقع پر 50 ہزار روپے کا جرمانہ کیا۔ اس موقع پر محکمہ ماحولیات کے ڈسٹرکٹ افسر محمد بابر خان کا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ بھٹا خشت سے نکلنے والا دھواں انسانی زندگیوں کو متاثر کرتا ہے، کسی بھی قسم کی خلاف ورزی پر برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اباڑو پولیس کا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن۔ پولیس نے دوران گشت کارروائی کرتے ہوئے ملزمان کو گرفتار کر کے 2 موبائل فونز اور نقد رقم برآمد کر لی۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ آپ کو بتائیں کہ اباڑو پولیس کا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن۔ پولیس نے دوران گشت کارروائی کرتے ہوئے ملزمان کو گرفتار کر کے 2 موبائل فونز اور نقد رقم برآمد کر لی۔ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر شورکوٹ غلام سرور کی کھاد مافیا کے خلاف بڑی کارروائی۔ ڈپٹی کمشنر محمد راشد بھٹی کی ہدایت پر ضلع میں کھاد کی سرکاری نرخ پر فروخت کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ سمگل کی جانے والی یوریا کھاد کے 850 تھیلے قبضے میں لے لیے۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا ہے کہ ریونیو سٹاف کی نگرانی میں کل کھاد سرکاری ریٹ پر فروخت کروائی جائے گی۔ کھاد سمگل میں ملوث افراد کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ مانسیرا پولیس نے غازی کوٹ میں دن دہاڑے ہونے والی ڈکیتی کی واردات کو ٹریس کر لیا۔ بین الصوبائی ڈکیت گروہ کے 4 ملزمان گرفتار۔ ملزمان کے قبضے سے 1 کروڑ روپے سے زائد مالیت کا سونا، چاندی، نقدی اور 2 موٹر سائیکلیں برآمد کر لی۔ مزید جانتے ہیں مانسیرا سے عبید تنولی کی اس رپورٹ میں۔ ڈکیت گروہ کے 4 ملزمان گرفتار کر لیے۔ شمس الحق نامی شخص نے پولیس کو رپورٹ درج کی کہ مورخہ 20/12/2022 کو دن 1:30 پر 4 نامعلوم مسلح ڈکیت اس کے گھر واقع غازی کوٹ ٹاؤن شپ میں داخل ہوئے اور اسلحے کی نوک پر گھر میں موجود مستورات کو یرغمال بنانے کے بعد گھر سے 50 تولے طلائی زیورات، 1 کلو چاندی کے زیورات اور 2 لاکھ روپے نقدی چھین کر فرار ہو گئے۔ مذکورہ شخص کی رپورٹ پر تھانہ سٹی مانسیرا میں مقدمہ درج کیا گیا، جس پر ڈی پی او مانسیرا عرفان طارق نے اس وقوع کے سختی سے نوٹس لیتے ہوئے ایس پی انویسٹیگیشن مانسیرا حافظ جانس خان، ایڈیشنل ایس پی مانسیرا عارف جاوید خان کی قیادت میں ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر حبیب الرحمان، تھانہ سٹی پولیس کے ایس ایچ او صداقت نثار، OII ارشد خان، ایس آئی سخاوت خان، ایس آئی شہزاد خان، اے ایس آئی سعد خان اور انچارج QRF احتشام شاہ پر مشتمل 2 مختلف ٹیمیں تشکیل دے کر انہیں ٹاسک دیا گیا کہ ڈکیتی کی اس واردات میں ملوث ملزمان کو جلد از جلد ٹیسٹ کر کے گرفتاری یقینی بنا کر ملزمان سے لوٹا ہوا سونا اور چاندی
اور نقدی برآمد کی جائے۔ پولیس کی ٹیموں نے دن رات محنت کر کے تمام وسائل برقرار لاتے ہوئے ڈکیتی میں ملوث نامعلوم ملزمان کا سراغ لگا کر ان کی گرفتاری ممکن بنائی۔ ملزمان میں مطیع الرحمان ولد اختر علی قوم راجپوت سکنہ ڈسکا سیالکوٹ حال کراچی، عابد محمود ولد خان وزیر قوم پٹھان سکنہ کوہاٹ حال کراچی، عتیق الرحمان ولد شفیق الرحمان قوم ایوان سکنہ کشتڑا گڑی، حبیب اللہ حال راولپنڈی، حمزہ ولد خورشید قوم ایوان سکنہ کشتڑا گڑی، حبیب اللہ حال راولپنڈی شامل تھے۔ تفتیشی ٹیموں نے دن رات کی انتھک محنت کے بعد مذکورہ بالا ملزمان کے قبضے سے دوران تفتیش لوٹے ہوئے 50 تولے طلائی زیورات، 1 کلو چاندی کے زیورات کے علاوہ پستول 9mm، اسی طرح واردات میں استعمال ہونے والا اسلحہ اور 2 عدد موٹر سائیکلیں، ماسک اور دستانے برآمد کر کے قبضے پولیس کیے ہیں۔ اس گینگ کے 2 ملزمان کا تعلق کراچی سے ہے، جنہوں نے دیگر ملزمان کو بطور سہولت کار اور شریک واردات بنا کر دن دہاڑے اتنی بڑی ڈکیتی کا ارتکاب کیا، لیکن مانسہرہ پولیس نے DPO مانسہرہ کی خبریں اور بھی ہیں، لیکن یہاں پہ وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ اب آپ کو بتائیں کہ کوہاٹ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینیٹر شمیم افریدی نے محکمہ صحت کے افسران کے ہمراہ جواکی ہسپتال کی بلڈنگ کا تفصیلی دورہ کیا۔ عمارت کی خستہ حالی اور کھڑکیاں دروازے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے پر سینیٹر شمیم افریدی کا نوٹس، کہا کہ ہسپتال میں کاغذی کارروائی میں موجود سٹاف کہاں ہے اور گزشتہ 11 سے ان کی تنخواہیں کون لے رہا ہے۔ لگتا ہے کہ یہاں کرپشن کا بازار گرم ہے۔ انہوں نے نامکمل کام فوری پایا تکمیل تک پہنچانے کے عزم کا ادا کیا ہے۔ بونگ میں درختوں کی بے دریغ کٹائی کا سلسلہ جاری، نہر کنارے لگے قیمتی درخت غائب ہونے لگے، انتظامیہ خاموش تماشائی کردار ادا کرنے لگی۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ محکمہ نہار اور جنگلات کے عملے کی مبینہ ملی بھگت سے درخت کاٹ کر خزانے کو کروڑوں روپے کا ٹیکہ لگایا جا رہا ہے۔ انہوں نے اعلیٰ افسران سے مطالبہ کیا ہے کہ نوٹس لے کے ملوث افراد کے خلاف کارروائی کی جائے۔ الخدمت فاؤنڈیشن سرگودا کے زیر اہتمام تقسیم ونٹر پیکج کی تقریب، 150 افراد میں گرم بستر اور تکیے کی تقسیم کیے گئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں سردار محمود ڈوگر کی اس رپورٹ میں۔ جو دوسروں کی مدد کر کے بسر کی جائے، اسی جذبہ کو لے کر الخدمت فاؤنڈیشن سرگودا کام کر رہی ہے۔ الخدمت فاؤنڈیشن سرگودا کے زیر اہتمام تقسیم ونٹر پیکج کی تقریب دفتر الخدمت میں منعقد ہوئی، جس میں 150 مستحق افراد میں موسم سرما کی مناسبت سے گرم بستر اور تکیے تقسیم کیے گئے۔ تقریب سے نائب امیر جماعت اسلامی ڈاکٹر محمد فروق، صدر الخدمت فاؤنڈیشن میاں اظہار الحق، نائب صدر الخدمت فاؤنڈیشن ڈاکٹر محمد ارشد شاہد اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ الخدمت فاؤنڈیشن نے ملک پاکستان میں ہر مشکل کی گھڑی میں قوم کی مدد کی ہے۔ ہمارا مقصد صرف ایک ہی ہے کہ غریب مستحق افراد کی مدد کرنا اور اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا۔ یہ غریب اور مستحق لوگوں کے لیے ہے کہ جن کے پاس لحاف نہیں ہے، ان کے لیے یہ ونٹر پیکج ہے۔ اسی طرح الخدمت ہر معاملے میں معاونت کرتی ہے غریب لوگوں کی۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ سارا سال الخدمت فاؤنڈیشن جو ہے وہ سماجی خدمات کا کام سر انجام دیتی رہتی ہے، تو جس طرح آگامی حالات کے اندر، آفات کے اندر، دلدلے کے اندر اور سیلاب کے اندر یہ الخدمت کے رضاکار ہمتاً انسانیت کی خدمت کاری ہوتے ہیں، اس طرح سارا سال الخدمت فاؤنڈیشن جو ہے وہ انسانیت کی خدمت کا کام کرتی ہے۔ پروگرام میں سیاسی و سماجی رہنما ساجد حسین تارڑ، ڈاکٹر ارشد خان، میاں محمد ارشد، میاں انعام الحق، میاں محمد سلیم اور ملک عمران اوکاڑا میں مالک کا پالتو گدھے پر وحشیانہ تشدد، مار مار کر ایک آنکھ ضائع کر دی۔ واقعے کے خلاف اہل علاقہ کا احتجاج، مظاہرین کا کہنا تھا کہ معصوم جانور پر تشدد بہت بڑا ظلم ہے۔ انہوں نے DPO اوکاڑا سے فوری نوٹس لے کر کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ رجانہ میں ضلعی انتظامیہ تجاوزات مافیا کے خلاف سرگرم، اسسٹنٹ کمشنر عابد شبیر لغاری نے متعدد غیر قانونی تعمیرات گرا دی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے RJ جاوید بھٹی کی اس رپورٹ میں۔ شہریوں کی شکایات اور ٹریفک کی روانی کو رواں رکھنے کے لیے ڈپٹی کمشنر ٹوبہ محمد ارشد کی ہدایت پر رجانہ میں ناجائز تجاوزات کے خلاف اسسٹنٹ کمشنر عابد شبیر لغاری کی بلا امتیاز کارروائی۔ رجانہ چوک کے چاروں اطراف میں سڑکوں پر ناجائز تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن کیا گیا۔
ऑपरेशन में म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन और जिला काउंसिल टोबा टेक सिंह का अमला और पुलिस की भारी नफरी भी मौका पर मौजूद। शहरियों ने असिस्टेंट कमिश्नर आबिद शब्बीर लगारी के इकदामात को सराहा। शहरियों का कहना है कि दुकानदारों ने अपनी दुकानों के आगे फुटपाथ और सड़कों पर मुस्तकिल और आर्जी तजावजात कायम करके पैदल गुजरने वाले शहरियों को भी अजियतनाक सूरत हाल से दो चार कर रखा था। शहरियों का सड़क से गुजरना मुहाल होकर रह गया था। असिस्टेंट कमिश्नर टोबा टेक सिंह आबिद शब्बीर लगारी ने फौरी एक्शन लेते हुए समुद्री रोड समेत दीगर रोड से तजावजात खत्म करवाकर एक अच्छा काम किया है। मुटियारी के नवाही गांव प्यारो खान का गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल बुनियादी सहूलियात से महरूम, असातिज़ा हैं ना फर्नीचर। अहले इलाका सरापा एहतजाज। मजीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे अली फैजान की इस रिपोर्ट में। साईं सरकार के सरकारी स्कूल भी अपनी मिसाल आप हैं। मटियारी के नवाही गांव प्यारो खान खोसो की गवर्नमेंट प्राइमरी हाजी कादर बख्श खोसो स्कूल 10 साल से खस्ता हाली, फर्नीचर की कमी और असातिज़ा की अदम दस्तियाबी के बायस बंद होने के खिलाफ इलाका मकीन सरापा एहतजाज बन गए। एहतजाजी मुजाहरे की सरबराही हुसैन खोसो, दोदो खोसो, खान मोहम्मद, यार मोहम्मद, इरफान और फातिमा समेत बच्चे बड़े नौजवान ने बड़ी तादाद में शिरकत करके जिले इंतजामिया मटियारी के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। उस मौके पर मुजाहिरीन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि ये हमारा स्कूल 10 साल से बंद है। ये जो स्कूल है इसमें न फर्नीचर है और ना बच्चे बेच सकते हैं। डिप्टी कमिश्नर मटियारी को अपील करते हैं और आला ऑफिसरों को अपील करते हैं कोई मेहरबानी करके हमें टीचर भी दे और इस स्कूल की मरम्मत भी कराए। बाबा 10 साल थिया असां स्कूल बंद पियो आहे। महिरबानी करियो यो असां स्कूल ठाराए ॾियो, असांजा नंढड़ा नंढड़ा ॿार आहिनि इहो पढ़ाई करे सघनि। स्कूल बंद है, मास्टर कोने है। 10 साल से लेके बंद है। मैं टीचर भी चाहिए, चाहते हैं कि टीचर भी हमें चाहिए और मरम्मत भी चाहिए। मुजाहिरीन ने वज़ीर आला सिंध, वज़ीर तालीम और जिले इंतजामिया मटियारी से मुतालबा किया है कि हमारे गवर्नमेंट प्राइमरी हाजी कादर बख्श खोसो स्कूल जल्द से जल्द फाल किया जाए ताकि हमारे बच्चे आला तालीम हासिल कर सके। कैमरामैन सलमान अली। लकी मरवत में बिजली की खराब सूरत हाल से शहरी आजिज आ गए। लोड शेडिंग का दौरानिया 20 घंटे से तजावुज कर गया। सार्फिन का हुकूमत से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा। उनका मजीद अहवाल जानते हैं लकी मरवत से शरीफुल्लाह खान की इस रिपोर्ट में। लकी मरवत में बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग की बाइस शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग का दौरानिया 20 घंटे से तजाविज कर गया। बिजली से वाबस्ता कारोबार बंद होने लगे। ताजरों का कहना है कि पहले ही महंगाई की वजह से इनके कारोबार ठप होकर रह गए, जबकि रही सही कसर वापडा वाले पूरी कर रहे हैं। आजकल सराय नवरंग जिला लकी मरवत में लोड शेडिंग इंतहाई उरूज पर है और सराय नवरंग सब डिवीज़न में ये लोड शेडिंग जो गैर कानूनी लोड शेडिंग है ये 18 से 20 घंटे होते हैं। जो रात भर बिजली नहीं होती है, दिन को भी आंख मचोली जो बिजली आती है वो भी आंख मचोली करती है। कि जो आजकल ये लोड शेडिंग सराय नौरंग में बहुत ज़्यादा है और अमूमन जितने भी कारोबारी हादरात हैं जिसका ताल्लुक लोड शेडिंग के साथ है यानी बिजली के साथ, वो ज़्यादातर बहुत ज़्यादा मुतासर हो रहा है। और ये मैं गुजारिश करना चाहता हूँ हुकूमत वक्त से और वापडा वाला से कि खुदारा वो ज़रा लोड शेडिंग कम कर लें ताकि आवाम को मुश्किलात ना हो। बिजली की तवील बंदिश के बाइस घरों और मसाजिदों में पानी की किल्लत पैदा हो गई है, जिससे नमाजियों को शदीद दुश्वारी का सामना है। बिजली सारिफीन ने हुकूमत और वापडा के आला हुकाम से लकी मरवत में जारी बिजली के ज़ालिमाना लोड शेडिंग के खिलाफ फौरी नोटिस। रांडो जाम में राजपूत तंजीम पाकिस्तान की तरफ से सालाना कन्वेंशन मुनक्कद किया गया, जिसमें पाकिस्तान भर के मुख्तलिफ शहरों से राजपूत बरादरी के अफराद ने बड़ी तादाद में शिरकत की। कन्वेंशन में मुडाड राजपूत तंजीब के मरकजी सरपरस्त आला और मुस्लिम लीग नून के सेनेटर राना महमूदुल हसन, मरकजी चेयरमैन राना शराफत ने खिताब करते हुए कहा कि हम किसी भी मरहले में सिंध को अकेला नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने कहा कि आज पाक फौज के खिलाफ साजिशें हो रही हैं, फौज रेंजर्स पर हमले हो रहे हैं जो कि नाकाबिले बर्दाश्त हैं। हम ऐसी दहशत गर्दी के सख्त अल्फाज में मुज़ाहमत करते हैं। इस मौके पर सेनेटर महमूदुल हसन ने ऑल पाकिस्तान मेडट राजपूत पाकिस्तान के नौमुंतखब अहदेदारों से हल्फ लिया और सैलाब की मुतासरीन की मदद करने वाले अफराद में शील्ड तकसीम की। बन्नू में शदीद सर्दी के बायस गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी।
اہل علاقہ سراپا احتجاج بن گئے. تفصیل جانتے ہیں فدا محمد خان کی اس رپورٹ میں. مظاہرین نے وابڈا کالونی کے سامنے احتجاج ریکارڈ کرتے ہوئے بنو ڈی آئی خان سڑک کو بند کر دیا. مظاہرین نے محکمہ وابڈا اور ایکشن بنو وابڈا کے خلاف شدید نعرہ بازی کی. احتجاجی مظاہرین کا کہنا تھا کہ پچھلے 15 روز سے علاقہ ہنجل کی بجلی بند ہے، جس کی وجہ سے گھروں، مسجدوں اور مارکیٹوں میں پانی کی قلت پیدا ہو گئی ہے اور ساتھ ساتھ آٹے کے حصول میں بھی عوام کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. ان کا کہنا تھا کہ صوبائی و مرکزی حکومت اور محکمہ وابڈا فوراً نوٹس لے کر علاقہ ہنجل کی بجلی بحال کرے. بصورت دیگر ان کے احتجاجوں کا سلسلہ طویل بھی ہو سکتا ہے. ادھر بہاولپور میں نیو ایئر نائٹ کے حوالے سے سٹی ٹریفک پولیس نے ماسٹر پلان بنا لیا. ٹریفک ایجوکیشن یونٹ انچارج انسپیکٹر شازیہ رمضان کا اس حوالے سے کیا کہنا تھا، اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے فضل جوید خان. ٹریفک ایجوکیشن یونٹ انچارج انسپیکٹر شازیہ رمضان نے کہا کہ نیو ایئر نائٹ کے حوالے سے سٹی ٹریفک پولیس نے ماسٹر پلان بنا لیا ہے. سرکل روڈ جو کہ بہت زیادہ مصروف روڈ ہے، اس کو ون وے کر دیا گیا. فرید گیٹ، لائبریری چوک بھی شامل ہے اور عوام کو بھی آگاہی فراہم کی جا رہی ہے کہ نیو ایئر نائٹ پر عوام کو کوئی مشکلات پیش نہ آئے. ان کو یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ کون سے راستے بند ہوں گے، کون سے راستے کھلے ہوں گے، تاکہ ٹریفک بھی رواں دواں رہے اور عوام کو بھی مشکلات پیش نہ آئیں. ٹریفک ایجوکیشن یونٹ انچارج انسپیکٹر شازیہ رمضان نے کوہنور سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے والدین سے بھی اپیل کی کہ وہ اپنے بچوں کو ون ویلنگ سے جیسے خطرناک کھیل سے منع کریں. نیو ایئر نائٹ کے اس ایونٹ کے حوالے سے سٹی ٹریفک پولیس بہاولپور نے اپنا حتمی پلان مرتب کر لیا ہوا ہے، جس میں آپ کو بتاتے چلیں کہ جو ہمارا سرکلر روڈ ہے بہت مصروف روڈ ہے، اسے ہم نے ون وے کر دیا ہوا ہے. ہم نے ڈائیورشن لگائی ہے فرید گیٹ، لائبریری چوک، ختم نبوت، میلاد چوک، ماڈل ٹاؤن سی موڑ، پولیس کلب چوک اینڈ دبئی چوک. ٹریفک کے فلو کو بہتر بنانے کے لیے ہم نے عوام کی سہولت کو دیکھتے ہوئے ڈائیورشن لگائی ہے اور سرکلر روڈ کو ون وے کیا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ ون ویلنگ کو کنٹرول کرنے کے لیے جو ہماری ینگ جنریشن ون ویلنگ کر دی ہے اس موقع پر، تو جہانگیر والا روڈ، ملتان روڈ، سرائکی چوک تا ریلوے اسٹیشن، 1 یونٹ چوک تا بغداد کیمپس، یہ تمام جو روڈ ہیں ان پر ہم نے اپنے اسپیشل اسکواڈ جو ہے وہ ڈپلائی کیے ہیں تاکہ ون ویلنگ جیسی ایکٹیویٹی کو روکا جا سکے. اور اس موقع پر میں والدین سے گزارش کرنا چاہوں گی کہ اپنے بچوں پر کڑی نظر رکھیں اور انہیں ون ویلنگ جیسی ایکٹیویٹی میں انوالو نہ ہونے دیں اور موٹر بائک بھی نہ دیں. وانا میں سردی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی ڈرائی فروٹ کی مانگ میں اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے. شہریوں کی بڑی تعداد نے خشک میوہ جات کی خریداری کے لیے دکانوں کا رخ کر لیا، جہاں پر چلگوزے، گری، بادام، اخروٹ اور مونگ پھلی کی خریداری کی جا رہی ہے. اس حوالے سے شہریوں کا کیا کہنا ہے، مزید جانتے ہیں نمائندہ ملک جعفر علی کی اس رپورٹ میں. جی بالکل، وانا میں سردی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی ڈرائی فروٹ کی مانگ میں اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے. شہریوں کی بڑی تعداد نے خشک میوہ جات کی خریداری کے لیے دکانوں کا رخ کر لیا ہے، جہاں پر چلگوزہ، گری، بادام اور اخروٹ اور مونگ پھلی خریداری کی جا رہی ہے. اس حوالے سے میرے ساتھ ایک شہری موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں. یہ جڑے خشک میوہ جات ہیں نا، سردی دا لاجواب تحفہ تے جڑے اسی بازار چ خریدنا ہے اپنے بچیاں واسطے تے اپنے واسطے، انہاں دے ریٹ ادو اد اضافہ ہو گیا. جڑے پہلے مثلا 1000 روپے تو آن او جی 2000 دے وچ. ساڈا حکومت پنجاب دا مطالبہ ہے کہ انہاں دے ریٹ خشک میوہ جات سردیاں دا لاجواب تحفہ ہے. سردی دی شدت دے وچ اضافے دے نال ہی اسی بازار دے وچ آئے اس تے خریدن واسطے خشک میوہ جات، چلگوزہ، اخروٹ، بادام، لیکن اتنے آن دے نال ہی پتہ چلیا ہے کہ انہاں دی قیمتاں دے وچ ہوش ربا اضافہ ہو چکا ہے. تے لہٰذا اسی حکومت پنجاب نال مطالبہ. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں پہ وقت ہے ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ڈیرہ اسماعیل خان میں سابق وفاقی وزیر عمر فاروق میاں خیل طویل علالت کے بعد انتقال کر گئے. نماز جنازہ میں سیاسی سماجی شخصیات، اہم افراد نے بھی شرکت کی. مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے سید رسول مدنی کی اس رپورٹ میں. ڈیرہ اسماعیل خان سے ایک مشہور و معروف سیاسی گھرانے کے نامور، غریب پرور اور ایک عظیم سیاستدان، سابق وفاقی وزیر
عمر فاروق میاں خیل کے جنازے میں سارا شہر ہی امڈ آیا. ہر آنکھ اشکبار شہر اور مضافات سے تعلق رکھنے والی بڑی بڑی شخصیات کی شرکت. پاکستانی سیاست کے ایک نامور اور منجھے ہوئے کھلاڑی اپنے پرستاروں کو چشم نم کے ساتھ اکیلا اور اداس چھوڑ کر اس دار فانی سے کوچ کر گئے. وہ کافی عرصے سے علیل تھے اور لاہور کے ایک نجی اسپتال میں زیر علاج تھے. وہ کل شب اپنے سوگواروں کو ہمیشہ کے لیے روتا ہوا اپنے مالک کے حقیقی سے جا ملے. ان کے جنازے میں ہر پارٹی سے تعلق رکھنے والے سیاسی رہنماؤں، شہر کے دیگر اہم شخصیات سمیت ہر طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی. جنازے میں شریک اہم شخصیات نے ان کی سیاسی زندگی کو اچھے الفاظ میں خراج تحسین پیش کرتے ہوئے ان کے لواحقین کے لیے صبر و جمیل کی دعا کی. بعد ازاں ان کی آبائی گاؤں میں تدفین کر دی گئی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید رسول مدنی، کوہ نور نیوز. سنجر پور میں مہنگائی بے قابو، ٹماٹر 200 روپے کلو، ہری مرچ 200 روپے کلو اور پیاز تو بلیک میں فروخت ہونے لگا. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے جام زبیر کی اس رپورٹ میں. سنجر پور میں آئے روز بڑھتی ہوئی مہنگائی نے غریب آدمی کی کمر توڑ دی. اگر بات کریں سبزیوں کی تو سبزیوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، جس میں پیاز 200 روپے کلو، ہری مرچ 200 روپے کلو، ٹماٹر 200 روپے کلو میں فروخت کیا جا رہا ہے. پنجاب بھر کی طرح سنجر پور شہر اور گرد و نواح میں بھی سبزی اور سبز مسالہ جات کی قیمتیں آسمانوں سے باتیں کرنے لگی ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ اب سبزیاں بھی غریب عوام کی پہنچ سے دور ہوتی چلی جا رہی ہیں. سبزی فروشوں اور دکانداروں کا کہنا ہے کہ سبزیاں دور دراز کے علاقوں سے آتی ہیں اور ڈیزل اور پیٹرول کی مصنوعات میں اضافے کی وجہ سے کرایوں میں بے تحاشا اضافہ ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے سبزیوں اور سبز مسالہ جات کی قیمتیں بڑھ چکی ہیں. ہمیں بھی بہت مہنگی میسر ہیں، اس لیے شہریوں کو بھی ہم مہنگی فراہم کرنے پر مجبور ہیں. شہریوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ سبزیوں کی قیمتوں میں کمی کی جائے تاکہ شہری سستے داموں سبزیاں خرید سکیں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ جام. بہاولپور میں سیکرٹری لوکل گورنمنٹ اینڈ کمیونٹی ڈیولپمنٹ محمد امین اویسی کی زیر صدارت کلین اینڈ گرین مہم بارے اعلیٰ سطحی اجلاس ہوا. شہر کو خوبصورت بنانے کے لیے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ساتھ مل کر مہم کا آغاز کرنے کا فیصلہ کیا گیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے فضل جوید خان کی اس رپورٹ میں. سیکرٹری لوکل گورنمنٹ اینڈ کمیونٹی ڈیولپمنٹ جنوبی پنجاب محمد امین اویسی کی زیر صدارت کلین اینڈ گرین مہم بارے اعلیٰ سطحی انتظامی اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ بہاولپور کو سرسبز و شاداب صاف ستھرا بنانے کے لیے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے کلین اینڈ گرین مہم کا آغاز کیا جائے گا. کمیونٹی کی شمولیت کے ذریعے ٹھوس اقدامات کیے جائیں گے. اجلاس میں ایڈیشنل سیکرٹری شیخ غلام مصطفیٰ، ایڈیشنل سیکرٹری محمد راشد، ڈپٹی سیکرٹری احسان احمد، سی ای او ویسٹ مینجمنٹ کمپنی محمد نیم اختر، ڈائریکٹر پبلک ریلیشن ڈاکٹر ناصر حمید، ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ محمد زمان بٹو، سی ای او میونسپل کارپوریشن محمد آصف، سی ای او ضلع کونسل محمد اظہر جوید، صدر انجمن تاجر نافذ محمد یونس، میر جمال اور دیگر افسران شریک ہوئے. سیکرٹری لوکل گورنمنٹ اینڈ کمیونٹی ڈیولپمنٹ جنوبی پنجاب محمد امین اویسی نے اجلاس کے شرکت کو بتایا کہ شہر کے داخلی اور خارجی راستوں کی رہائش کی جائے گی اور بہاولپور کے بازار اور مارکیٹ کو تیزابات سے پاک کیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ میونسپل کارپوریشن اور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی، ضلع کونسل، پی ایچ او، دیگر ادارے مضبوط حکومت عملی سے کلین اینڈ گرین مہم کو کامیاب سے ہمکار کریں گے. سیکرٹری لوکل گورنمنٹ نے کہا کہ موسمی تبدیلیوں سے نپٹنے کے لیے وسیع پیمانے پر شجرکاری ناگزیر ہے. انہوں نے مزید کہا کہ عوام الناس میں حفاظتی صحت کے اشور بارے بھرپور آگاہی مہم چلائی جائے گی. عرب والا میں ڈی پی او پاک پتن توصیف حیدر کی کھلی کچہری، ساحلین کی شکایات سنی اور ان کے ازالے کے احکامات جاری کیے. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے رضا زیدی کی اس رپورٹ میں. آئی جی پنجاب عامر ذوالفقار خان کے ویژن کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر پاک پتن سید توصیف حیدر کی طرف سے ڈی ایس پی آفس عارف والا میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر پاک پتن نے کھلی کچہری میں آنے والے سائلین کی شکایت سنی اور ان کے ازالے کے لیے احکامات جاری کیے. اس موقع پر ڈی ایس پی سرکل عارف والا شبیر احمد برائج، ایس ایچ او تھانہ صدر اختر خان، ایس ایچ او تھانہ رنگشاہ رائے خضر حیات اور دیگر سٹاف بھی موجود تھا. ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر پاک پتن سید توصیف حیدر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا، پبلک کے مسائل کا حل ہماری ذمہ داری ہے. کھلی کچہری کا مقصد انصاف کی فراہمی یقینی بنانا اور عوام اور پولیس کے درمیان باہمی روابط کو بہتر بنانا ہے تاکہ جرائم میں کمی واقع ہو سکے. عوام الناس کی شکایت کا ازالہ ترجیح بنیادوں پر کروں گا. عوامی شکایت کے حل کے لیے کھلی کچہری کا سلسلہ جاری رہے گا. رضا زیدی، کوہ نور ٹی وی، عارف والا.
नारग मंडी में अंजुमन शहरिया की सुप्रीम कौंसिल का ताज़ियाती इजलास। अमन का किरदार अदा करने वाले नुमाया शख्सियात की अचानक वफात पर उन्हें ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया गया। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे कमर गुलाटी की इस रिपोर्ट में। नारग मंडी में अंजुमन शहरिया का ताज़ियाती इजलास मियाँ अमजद अली सदर अंजुमन शहरिया थाना नारग मंडी की ज़ेर सदारत मरसी जामिया मस्जिद अहले हदीस रेल बाज़ार नारग मंडी में मुनक़द हुआ, जहाँ मेज़बानी के फ़राइज़ अमन के अलमबरदार मौलाना राना मोहम्मद शमशाद सरफी मरहूम के जानशीन और साहबजादे हाफिज राना उम्रबारी ने अदा किए। इजलास में अंजुमन शहरिया के सीनियर रहनुमाओं और नारग मंडी की मज़द शख्सियात और सदर रेलवे रोड मोहम्मद अदीस गौरी, मोहम्मद इजाज अंसारी, सीनियर रहनुमा रेल बाज़ार नारग मंडी की अचानक वफात पर इजहार तज़ियत किया गया। मरहूमैन के लिए दुआए मग़फ़िरत की गई और इन्हें खराज तहसीन पेश करते हुए ताज़ियती रेफरेंस में मुकर्रिरीन ने इनकी अमन काफ़ियों को बेहद सराहा। उन्होंने बेलौस इंसानियत की खिदमत सर अंजाम दी। मज़ीद जानती हैं मुकर्रिरीन की ज़बानी ताज़ियती रेफरेंस। सरफी साहब का दुख जिहड़ा बर्दाश्त नहीं होंदिया, उस तो बाद गौरी साहब का अचानक मामला बन गया ते अज सीधा इन्ना तकलीफ दुख नहीं होया कि अचानक जिहड़ा एकदम सिर ते पै गया। हालां वो मिटिया नहीं ते नाल ही एजाज साहब जिहड़े ने 2-3 दिन इकट्ठे जाते रहे फैसला आखन वास्ते ते 2 दिन तो बाद 3 दिन तो बाद ये वेख्या एजाज साहब ही अलम प्यारे हो गए। अल्लाह ताला सल्फी साहब नूं, गौरी साहब नूं, एजाज साहब नूं जन्नत और फरदौस विच अलम आउंदा फरमाए। जनाब मोहम्मद अदीस गौरी साहब और एजाज अंसारी साहब उनकी ताज़ियत के लिए इकट्ठे हुए हैं। अल्लाह पाक उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आलम काम दे। हमारे वो जो साथी थे हमारे अंजुमन ताजरान में, वो रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते थे और अगर कोई मसला होता तो वो बड़े अच्छे तरीके से इसका कोई हल निकालते थे। बल्कि अदीस गौरी साहब तो कहते हैं मैं खुद ही इसका हल कर दूंगा, आप मुझ पे ये छोड़ दें। तो बहुत तकलीफ हुई है उनके जाने से। बाकी ये कुदरत का निज़ाम है, हम दुआ कर सकते हैं अल्लाह पाक उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आलम काम अता कराए। या अल्लाह मैं एक फिर दुआ करना मौलाना साहब, एजाज अंसारी साहब, अदरीस गौरी साहब, इन्हां सारिਆਂ ਨੂੰ अल्लाह मकाम अता फरमाए। साडी या अल्लाह अपने हबीब दे सदके दुआ कबूल कर। पाक बहरिया की सालाना फ्लीट एफिशिएंसी परेड बराए साल 2022 का कराची में इनकाद। तर्जमान के पाक बहरिया चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाजी तकरीब के मेहमान खुसूसी थे। तर्जमान पाक बहरिया नेवल चीफ ने पाकिस्तान नेवी फ्लीट की ऑपरेशनल तैयारियों पर इत्मीनान का इजहार किया। तर्जमान पाक बहरिया खिते में समंदरी तहफ़्फ़ुज़, गवादर पोर्ट और सी पैक की सिक्योरिटी में इंतहाई अहम किरदार अदा कर रही है। नेवल चीफ पाक बहरिया दुश्मन के किसी भी जारियत का ननतान शिकन जवाब देने की भरपूर सलाहियत रखती है। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि PRO इन्वेस्टिगेशन विंग लाहौर 29 दिसंबर 2022 से रावल सिटी इन्वेस्टिगेशन पुलिस की खुफिया इत्तला पर कार्रवाई। 4 डाकू गिरफ्तार मुलजमान में उस्मान उर्फ मानी, शहबाज, जुनेद और अबू बकर शामिल हैं। मुलजमान दौरान वारदात शहरियों को फायरिंग से जख्मी करते थे। मुलजमान से लाखों रुपए नकदी, कीमती मोबाइल फोन्स और नाजायज असलाह बरामद। मुलजमान के दौरान तफ्तीश मुतअद्दिद वारदातों का इतराफ। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन रावल सिटी गोहर इकबाल शहरियों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दिन रात कोशा हैं। SP इन्वेस्टिगेशन सदर इर्तज़ा कमील, DIG इन्वेस्टिगेशन अतर इस्माइल की रावल सिटी इन्वेस्टिगेशन टीम को शाबाश। आपको बताएं कि PRO इन्वेस्टिगेशन विंग लाहौर 29 दिसंबर 2022 रावल सिटी इन्वेस्टिगेशन पुलिस की खुफिया इत्तला पर कार्रवाई। 4 डाकू गिरफ्तार मुलजमान में उस्मान उर्फ मानी, शहबाज, जुनेद और अबू बकर शामिल है। मुलजमान दौरान वारदात शहरियों को फायरिंग से जख्मी करते थे। मुलजमान से लाखों रुपए नकदी, कीमती मोबाइल फोन्स और नाजायज असलाह बरामद। मुलजमान के दौरान तफ्तीश मुतअद्दिद वारदातों का इतराफ। इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन रावल सिटी गोहर इकबाल शहरियों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दिन रात कोशा हैं। SP इन्वेस्टिगेशन सदर इर्तज़ा कमील, DIG इन्वेस्टिगेशन अतर इस्माइल की रावल सिटी इन्वेस्टिगेशन टीम को शाबाश। वर्कशॉप में मारूफ शायर कवि शेख इयाज की 25वीं बरसी। सियासी समाजी शख्सियात, अदीब, दानिश्वर और सहाफ़ियों की मज़ार पर हाज़री, फूलों की चादरें चढ़ाई गई।
मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे उस्मान राजपूत की इस रिपोर्ट में। बिरसा सिंध के शायर शेख अयाज की 25वीं बरसी अयाज सादगार कमेटी और महकमा कल्चर की जानिब से आज उनकी आखिरी आरामगाह पर मनाई जा रही है। बरसी के मौके पर सियासी, समाजी, अदीब और दानशुरों की जानिब से मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाकर शेख अयाज को खराज तहसीन पेश किया गया। इसके मौके पर अयाज यादगार कमेटी के रहनुमाओं का कहना था कि हमारे सिंध के बड़े कदावर शायर थे जिनकी आज 25वीं बरसी है, जो भिरसा में शायाना शान से मनाई जा रही है। ये यादगार कमेटी और कल्चर डिपार्टमेंट और सिंध भिरसा के जो हमारे मुख्तलिफ प्रेस क्लब हैं, साफ़ी हजरात हैं, उन मिलजुल के हमसे मनाते हैं इसको। हमारा मुझे गुजारिश करूँगा कि जो मेले हैदराबाद में लगते हैं वो मेला स्पेशली भिरसा में लगना चाहिए, कि अयाज का मरकज़ भिरसा में है और यहाँ पे स्पेस भी है, और जब वो मेला भिरसा में लगेगा तो वाकई लगेगा कि वो अयाज पे मेला लग रहा है। शेख अयाज की याद पर परवकार तकरीब मुनक़द की गई, जहाँ पर सिंध के मशहूर फनकारों ने शेख अयाज के लिखे गीत पेश करके शेख अयाज की याद को ताज़ा किया गया। तकरीब में शरीक रहनुमाओं का कहना था कि शेख अयाज का 3 रोज़ा मेला हैदराबाद में मुनक़द होता है, वो मेला भिरसा में भी होना चाहिए। कैमरामैन बाबर अली के साथ उस्मान राजपूत के न्यूज़ भिरसा। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं, आपको बताएं कि मुल्तान विहाड़ी रोड खस्ता हाली का शिकार, हादसात मामूल बन गए, जमात इस्लामी ने धरने की धमकी दे दी। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे राना इकराम शाहिद की इस रिपोर्ट में। अमीर जमात इस्लामी जिला विहाड़ी चौधरी तारक महमूद और दीगर ओहदेदारों की मरकजी अंजमन ताजरान गड़ा मोड़ के ओहदेदारों के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुल्तान विहाड़ी रोड को अज़े सरनो तामीर करने का पुरजोर मुतालबा किया गया। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए अमीर जमात इस्लामी जिला विहाड़ी चौधरी तारक महमूद ने कहा कि मुल्तान विहाड़ी रोड खस्ता हाली की वजह से आए रोज हादसात का सबब बन रहा है और इसमें हर साल हजारों कीमती जानें जाया हो रही हैं। उन्होंने मजीद कहा कि हुकूमत सौतेली माँ जैसा सलूक बंद करे और फौरी तौर पर मुल्तान विहाड़ी रोड को तामीर करके 1 वे रोड बनाया जाए। इस मौका पर जमात इस्लामी के ओहदेदारान अब्दुल्ला भट्ट, बाबर जट, अजमतुल्लाह गलोतर, ज़हूर अहमद चदड़ और दीगर शिरका मौजूद थे। इसके अलावा ताजर बरादरी भी कसीर तादाद में मौजूद थी। कैमरा टीम के साथ राना इकराम शाहिद, कोहिनूर न्यूज। मंगला में मिड टाउन हाउसिंग सोसाइटी की शानदार इफ्तिताही तकरीब, मुल्क भर से डीलर्स, बिजनेसमैन समेत डीजी रेवेन्यू पंजाब और पंजाब पुलिस के आला अफसरान ने शिरकत की। मजीद तफसीलात जानते हैं फैसल महमूद की इस रिपोर्ट में। जीटी रोड के मकाम पर मिड टाउन ब्रांड सोसाइटी की शानदार ओपनिंग सेरेमनी। इस मौका पर मुल्क भर से नामवर डीलर, बिजनेसमैन, सिविल सोसाइटी समेत डीजी रेवेन्यू पंजाब और पंजाब पुलिस के आला अफसरान के अलावा तकरीब में म्यूजिकल नाइट प्रोग्राम में मुल्क के नामवर सिंगर हजरात भी शरीक हुए। इस मौका पर करोड़ों रुपए के कीमती इनामात कुरानदाजी के जरिए डीलर और इलाका भर से शिरका में तकसीम किए गए, जिसमें कीमती गाड़ियाँ, मोटरसाइकिल, मोबाइल फोन्स और दीगर कीमती एशिया शामिल थी। सीईओ राजा फैसल ने तमाम मौजूद मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। कैमरा टीम के हमरा फैसल महमूद, कोहिनूर। खबरें और भी हैं लेकिन बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। अब आपको बताएं कि इस्लामाबाद बैनुल अक़वामी इस्लामी यूनिवर्सिटी में सिक्योरिटी सूरत हाल पर आला सतही जायजा इजलास हुआ, जिसकी सदारत यूनिवर्सिटी के सदर डॉक्टर हज़ाल हमूद अतीबी ने की, जिसमें दारुल हुकूमत में मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल के तनाज़ुर में इक़दाम का जायजा लिया गया। मज़ीद जानते हैं सोनिया मलिक की इस रिपोर्ट में। बैनुल अक़वामी इस्लामिक यूनिवर्सिटी में सिक्योरिटी पर आला सतह जायजा इजलास हुआ, जिसकी सदारत यूनिवर्सिटी के सदर डॉक्टर हज़ाल हमूद ने की, जिसमें दारुल हुकूमत में मौजूद सिक्योरिटी सूरत हाल के तनाज़ुर में इक़दाम का जायजा लिया गया। सदर जामिया ने इजलास में हिदायत की कि कैंपस में सिक्योरिटी को मजीद सख्त किया जाए। उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की कि यूनिवर्सिटी को महफूज बनाने में कोई कसर न छोड़ी जाए। उन्होंने यूनिवर्सिटी के ओहदेदारों और तलबा पर भी जोर दिया कि वो सिक्योरिटी एहलकारों के साथ ताउन करें और कैंपस में क़याम अमन में अपना हिस्सा डालें। इजलास में हिफाजती इक़दाम से मुतालिक फौरी बुनियादी ढांचे की जरूरियात पर भी तबादला ख्याल किया गया और इस अज़्म का इजहार किया गया कि इस तरह के तमाम इक़दाम महदूद वक्त में किए जाएंगे। इस बात पर इत्तफाक किया गया कि गैर कानूनी तौर पर किसी भी शख्स को जामिया और इसके हॉस्टल्स में दाखिल नहीं किया जाएगा। ताहम इस ज़मन में
لاہور پولیس کے مختلف ونگز اور یونٹس کے افسران کی اگلے رینک میں ترقی، ڈسٹرکٹ پولیس لائنز قلعہ گجر سنگھ میں پروموشن بیچ لگانے کی تقریب۔ سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ ایس ایس پی ایڈمن عاطف نذیر، ایس پی ہیڈ کوارٹرز محمد عبداللہ، ایس پی اینٹی رائٹ فورس ساجد کھوکھر، سینئر پولیس افسران کی شرکت۔ سی سی پی او غلام محمود ڈوگر نے ترقی پانے والے 117 پولیس افسران کو شولڈر رینک لگائے۔ سی سی پی او لاہور نے سب انسپیکٹر سے انسپیکٹر پروموٹ ہونے والے 35 افسران کو رینک لگائے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے چیف کرائم رپورٹر وسیم صابر سے۔ جی وسیم، تفصیلات سے آگاہ کیجیے۔ آپ دیکھیں، لاہور پولیس کے مختلف ونگز اور یونٹس کے جو افسران کے اگلے رینک میں ترقی کا جو معاملہ ہوا تھا، اس میں ڈسٹرکٹ پولیس لائن قلعہ گجر سنگھ میں پروموشن بیچ لگانے کی جو ہے وہ آج تقریب ہوئی ہے، جس میں سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ ان کے ہمراہ ڈی اے جی آپریشن افضال احمد کوثر، ڈی اے جی انویسٹیگیشن اطہر اسماعیل اور دیگر پولیس افسران بھی موجود تھے۔ پھر بات کی جائے ایس ایس پی ایڈمن عاطف نذیر کی، عاطف نذیر، اس کے علاوہ ایس پی ہیڈ کوارٹر محمد عبداللہ لگ، ایس پی اینٹی رائٹ فورس ساجد کھوکھر، سینئر پولیس افسران کی شرکت، جبکہ سی سی پی او غلام محمود ڈوگر نے ترقی پانے والے 117 پولیس افسران کو شولڈر رینک لگائے۔ سی سی پی او لاہور نے سب انسپیکٹر سے انسپیکٹر پروموٹ ہونے والے 35 افسران کو بھی رینک لگائے۔ اسی طرح سے اے ایس آئی کی بات کی جائے تو اے ایس آئی سے سب انسپیکٹر ترقی پانے والے 36 افسران کو بھی رینک لگائے گئے، جبکہ ہیڈ کانسٹیبل رینک سے اے ایس آئی پروموٹ ہونے والے 46 پولیس افسران کو بھی جو ہے وہ رینک لگائے گئے۔ ترقی پانے والوں میں آپریشن ونگ کے 46، انویسٹیگیشن کے 46، سیکیورٹی ڈویژن کے جو ہے وہ 8 افسران شامل ہیں، جبکہ پروموٹ ہونے والوں میں سی سی پی او آفس کے 5، ایلیٹ فورس کا 1، دیگر یونٹس کے جو ہے وہ 9 پولیس افسران شامل ہیں۔ ترقی پانے والوں میں اے ایس آئی بشرا سعید بھی شامل ہے۔ سی سی پی او غلام محمود ڈوگر کی ترقی پانے والے تمام پولیس افسران کو مبارکباد۔ سی سی پی او لاہور غلام محمود ڈوگر کہتے ہیں ترقی پانے والے تمام پولیس افسران کو پروموشن سرٹیفکیٹ بھی دیے جائیں گے، جبکہ شہریوں کی بھلائی اور خیر کے لیے جو ہے وہ مزید دلجوئی سے محنت کریں اور بروقت ترقی پر ملازم کا بنیادی حق بھی جو ہے وہ سامنے لایا گیا ہے۔ مزید بہتری آ رہی ہے۔ سی سی پی او لاہور کا کہنا تھا کہ پروموشن سسٹم کے تحت آئندہ جلد ہی مزید افسران اور اہلکاروں کو بھی ترقیاں دی جائیں گی، جبکہ پولیس افسران اور جوان مزید ترقی کے لیے محکمانہ لازمی کورسز مکمل کریں۔ اے ایس آئی سب انسپیکٹر کی سب سے زیادہ پبلک ڈیلنگ ہے، اس لیے سائلین کو جو ہے وہ عزت اور احترام کے ساتھ تھانہ میں مل کر ان کے ساتھ پہلے سلام پھر کلام سے مخاطب کریں۔ اسی طرح سے سی سی پی او کا کہنا تھا پولیس افسران بہترین صلاحیتوں کا مظاہرہ کر کے شہریوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ جی، سی سی پی او لاہور نے سب انسپیکٹر سے انسپیکٹر پروموٹ ہونے والے 35 افسران کو رینک لگائے۔ بہت شکریہ وسیم، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ موسم سرما میں سردی کی نئی لہر کا آغاز ہو گیا۔ شہر اقتدار اسلام آباد میں موسم کیسا ہے اور موسم کی تازہ صورتحال کے پیش نظر لوگوں کو کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جانتے ہیں وہاں پر موجود اپنی رپورٹر سونیا ملک سے۔ جی، ابھی میں موجود ہوں شہر اقتدار میں، اور یہاں پر اگر آج موسم کے حوالے سے بات کی جائے تو آج موسم سرد اور خوشگوار ہے، اور محکمہ موسمیات کے مطابق آج دن 1 بجے سے یا رات 1 بجے تک ہلکی پھلکی بارش کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ اور اگر یہاں پر سرد موسم کی صورتحال کے پیش نظر ہم یہاں کی عوام سے پوچھیں گے کہ ان کو موسم سرما میں کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جی، یہ جب بھی جو ہی سردی سٹارٹ ہوتی ہے تو ہمارے پاس گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو جاتی ہے، ہمیں مجبوراً سلنڈر یوز کرنا پڑتا ہے اور اس کے بھی اضافی چارجز ہمیں دینے پڑتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے بجلی کی بھی لوڈ شیڈنگ شروع ہو جاتی ہے، حالانکہ سردی میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ نہیں ہونی چاہیے، اس کے باوجود بھی بجلی کی لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ ہاں جی، ایسے ہی ہے کہ لائٹ تو نہیں ہوتی، جب بھی ہم لوگ گھر جاتے ہیں بارش جب بھی موسم خراب ہوتا ہے تو بجلی چلی جاتی ہے، اور گیس تو بالکل آ ہی نہیں رہی نا کب سے، مطلب جب بھی گھر جاؤ نہ گیزر میں گرم پانی آ رہا ہوتا ہے، نہ بجلی آ رہی ہوتی ہے، تو گھر جاؤ اندھیرا ہوتا ہے، نہ بجلی ہوتی ہے نہ گیس ہوتی ہے، تو موسم کافی خراب ہے۔ جی، یہ سردی بہت ہو گئی ہے اور گیس کی بھی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے اور بجلی کی بھی لوڈ شیڈنگ ہو گئی ہے، بہت ٹھنڈ بہت ہو گئی ہے، گھر جاتے ہیں ادھر بھی لائٹ نہیں ہوتی، گیس آتی ہی نہیں ہے، کھانا پکانا بہت مشکل سے نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے کوہنور نیوز۔